بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم بھائیو اور معزز خواتین پچھلے ہفتے ہمارا جو درس تھا صیام سے متعلق وہ صوم میں نیت سے متعلق درس تھا یعنی روزے میں نیت کا مسئلہ آپ کے سامنے ذکر کیا گیا تھا اور اس سلسلے میں جو باتیں آپ کے سامنے پیش کی گئی تھیں جو باتیں جو ہے ذکر کی گئیں وہ یہ تھیں کہ اگر فرض جو ہے روزہ ہے تو یہ نیت رات کو ہونی چاہیے تھوڑی تفصیل بھی اس کے بارے میں ذکر کی گئی اور اگر نفل روزہ ہے یعنی فرض روزے کے علاوہ کوئی روزہ ہے تو یہ نیت دن میں بھی کر لے تو کافی ہے اس کے لیے دلیل آپ کے سامنے یہ پیش کی گئی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسا ہوتا تھا آپ کی زندگی میں کہ کبھی آپ گھر پہ آئے اور گھر میں کھانے کے لیے کچھ پوچھا تو اور کہا گیا کہ آج گھر میں کچھ نہیں ہے کھانے کے لیے تو آپ کہتے اس وقت تو ٹھیک ہے میں آج روزہ رکھ لیتا ہوں یہ بات آپ کے سامنے آئی تھی کہ ٹھیک ہے میں آج روزہ رکھ لیتا ہوں تو اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ نفل روزے کی نیت اگر دن میں کر لیں تب بھی کافی ہے رات میں نیت کرنا ضروری نہیں ہے یا فجر سے پہلے سحری کے وقت نیت کرنا کوئی ضروری نہیں ہے نفل اگر روزہ ہے تو یہ حدیث آپ کے سامنے پیش کی گئی تھی بہت سارے صحابہ کے تعلق سے بھی یہ چیز آئی ہوئی ہے ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بھی بعض دیگر صحابہ ہیں کہ ان کا بھی یہی معمول ہوتا تھا کہ گھر میں گئے تو ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ہے کہ یہ گھر میں گئے تو یہ پوچھا اپنی بیوی ام درداء سے کہ گھر میں کچھ کھانے کے لیے کہا نہیں تو کہا ٹھیک ہے آج روزہ رکھ لیتا ہوں اسی طرح کی باتیں اور دوسرے صحابہ سے بھی آئی ہوئی ہیں مطلب یہ ہے کہ صحابہ کا یہ عمل رہا ہے کہ وہ نفل روزے کی نیت دن میں بھی کر لیا کرتے تھے لیکن کب ہے یہ جب کچھ کھایا پیا نہیں تھا تو ابھی کھائے پیے بھی نہیں تھے جب وقت ناشتے کا ہوا تو معلوم ہوا کہ گھر میں کچھ بھی نہیں ہے تو چلو وہیں سے روزے کی نیت کر لیا کہ اسی بہانے ایسے بھی کچھ کھانے پینے کے لیے نہیں ہے تو کھائیں گے نہیں پینے کے لیے تو رہتا ہی ہے لیکن کھانے کے لیے نہیں ہے تو کھائیں گے نہیں تو بہتر یہی ہے کہ روزہ بھی رکھ لیں گے تو ثواب بھی مل جائے گا یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی طریقہ رہا ہے آپ کے صحابہ کا بھی طریقہ رہا ہے یہاں پر جو لوگ اس بات کے قائل ہیں کہ روزے کی نیت رات ہی میں ہونی ہے چاہے یہ روزہ فرض ہو چاہے نفل روزہ ہو اور دونوں میں کوئی تفریق نہیں کی جائے گی وہ بات ہم نے آپ کے سامنے پیش کی ہے وہ رائے پیش کی ہے پچھلے ہفتے یہ حدیثیں جب ان کے سامنے پیش کی جاتی ہیں تو ان حدیثوں کے بارے میں ان کی رائے یہ ہے کہ نیت تو پہلے سے ہوتی تھی نیت تو پہلے سے روزے کی نیت نہیں ابھی ہوئی ہے وہ تو نیت پہلے سے ہوتی تھی اسی لیے نہ کچھ کھائے تھے نہ پیے تھے اب تک نیت تو پہلے ہی سے روزے کی تھی لیکن جب گھر میں کچھ بھی کھانے کے لیے نہیں ہے کھانے کے لیے رہا تو روزہ توڑ دیا کرتے تھے اور اگر نہیں ہے کھانے کے لیے تو اسی کو کنٹینیو کر لیتے تھے اسی کو جو ہے مکمل کر لیا کرتے تھے لیکن نیت یہ پہلے سے ہوتی تھی اسی وقت نیت نہیں کی گئی ہے یہ ان کی طرف سے اس حدیث کے تعلق سے بات ذکر کی گئی ہے
حالانکہ یہ بات تھوڑی تکلف سے بھری ہوئی ہے، یعنی خامخواہ کی ہم کہتے ہیں یہ خامخواہ کی تعویل ہے، تکلف سے بھری ہوئی تعویل ہے، حدیث کے الفاظ اس طرح کی تعویل کا ساتھ نہیں دیتے ہیں۔ اسی سے جڑا ہوا ایک دوسرا مسئلہ جو آج کے درس میں خاص طریقے سے آپ کے سامنے ذکر کیا جائے گا، اسی مسئلے سے جڑا ہوا ہے وہ حدیث جو ہم نے آپ کے سامنے پیش کی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا تھا، آپ کا طریقہ یہ تھا، یہ حدیث صحیح حدیث آپ کے سامنے پیش کی جا چکی ہے پچھلے درس میں، کہ آپ گھر میں آئے لیکن پہلے سے آپ نے نیت کر رکھی تھی روزے کی، اور جب گھر میں آئے تو کھانے کے لیے کوئی اچھی چیز نظر آ گئی کھانے کے لیے، تو آپ یہ کہتے تھے کہ میں صبح کیا تھا روزے کی نیت کے ساتھ، لیکن ہے کھانا تو لاؤ کھا لیتا، تو آپ وہ چیز کھا لیتے تھے اور اس طریقے سے وہ روزہ توڑ دیا کرتے تھے۔ یہ بات بھی اس حدیث کے اندر ذکر ہے، اس سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے، یہی مسئلہ آج آپ کے سامنے ذکر کرنا ہے روزے کے مسائل میں سے، اس سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ اگر کوئی آدمی نفلی روزہ رکھا ہوا ہے، سنت کا روزہ رکھا ہے، فرض روزے کے علاوہ کوئی بھی روزہ سب اس کے اندر داخل ہے، تو وہ آدمی اگر کہیں کوئی ایسی چیز اسے نظر آتی ہے، کھانے پینے کا کوئی ایسا مسئلہ ہوتا ہے، کہیں دعوت ہو گئی اور وہ دعوت دینے والا کہہ رہا ہے کھانے کے لیے، اصرار کر رہا ہے، بہت سے لوگ ہیں بے تکلف دوست ہیں اور ان کے درمیان یہ ہے کہ سب کھا رہے ہیں تو وہ بھی بیٹھ کر کے سب کے ساتھ انجوائے کرے، آج کی زبان میں کہنا ہو تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ بھی جو چاہتا ہے کہ سب کے ساتھ انجوائے کرے، کھانے پینے کی اس پارٹی میں لوگوں کا ساتھ دے، لوگوں کی جو ہے ہاں لوگوں کی جو خواہش ہے اس کے مطابق کرے، تو وہ روزہ توڑ بھی سکتا ہے، جائز ہے اس کے لیے۔ اس کے بارے میں حدیث میں یہ ذکر بھی آتا ہے کہ جو آدمی نفل روزہ رکھتا ہے وہ اپنے روزے کا مالک ہوتا ہے، یعنی اپنے اس کا مالک ہوتا ہے، امیر کہتے ہیں اس کو، اگر وہ چاہے تو اسے مکمل کرے اور چاہے تو اسے توڑ دے، اگر کوئی ایسی ضرورت پیش آئی ہے اور کوئی بہت بڑی ضرورت جس میں فرض روزہ بھی توڑا جا سکتا ہے، وہ مسئلہ نہیں ہے یہاں پہ، ایک کوئی معمولی سی چیز بھی ہو جائے، کھانے پینے کا ہی کوئی مسئلہ ہو جائے، بیٹا ہے وہی ضد کرنے لگا آپ نہیں کھاؤ گے تو میں بھی نہیں کھاؤں گا، اور نفل روزہ ہے تو کوئی بات نہیں ہے، اسے توڑا جا سکتا ہے، وہ اپنے نفس کا مالک ہے۔ یہ بات بھی، یہ مسئلہ بھی اس حدیث سے سمجھ میں آتا ہے، آج ہم اسی مسئلے کو آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ تو مسئلہ کیا ہے کہ نفل روزہ یعنی فرض روزے کے علاوہ، چاہے سنت روزہ کہیے یا نفل روزہ کہیے، اس روزے میں کوئی بھی شخص اپنے نفس کا مالک ہوتا ہے، اپنے اس روزے کا مالک ہوتا ہے، وہ چاہے تو اسے مکمل کرے اور چاہے تو اسے توڑ دے، اس کو دونوں چیزیں اس کے لیے جائز ہیں۔ اگر توڑ دے گا تو اس روزے کی قضا کرنا اس کے لیے ضروری نہیں ہے، جیسے رمضان کے مہینے کا روزہ یا فرض روزہ کسی مجبوری کی وجہ سے توڑ دیا، کوئی بھی مجبوری آ گئی جس کی وجہ سے روزہ توڑنا پڑا، تو کیا کرنا پڑتا ہے اس کی جگہ پہ، اس کی قضا ہے، اس کے بدلے میں اسے روزہ رکھنا ضروری ہے، فرض روزے میں قضا ضروری ہوتی ہے، لیکن اگر روزہ سنت ہے نفل ہے اور کسی وجہ سے توڑ دینا پڑا تو اس کی جگہ پر روزہ نہیں رکھنا ہے، اس کو قضا کرنے یہ ضروری نہیں ہوتی۔ یہ آج کا مسئلہ ہے، آج کے اس مسئلے میں پہلے ہم آپ کے سامنے یہی چیز پیش کریں گے۔ اس سلسلے میں بھی اہل علم کی دو رائے ہے، پہلی رائے یہ ہے کہ اس کے اوپر اس کی قضا واجب نہیں ہوتی ہے، جیسا بھی ہم نے پیش کیا یہی جمہور اہل علم کی رائے ہے، یعنی میجارٹی اہل علم کی میجارٹی جو ہے اسی کی قائل رہی ہے،
कि वो आदमी नफिल रोज़ा रखने वाला अपने नफ्स का अपने रोज़े का मालिक होता है, चाहे तो उसे कंटिन्यू मुकम्मल करे हो या चाहे तो उसे छोड़ दे, कज़ा उसको जो है इफ्तार कर ले, कोई परेशानी आई है कोई ज़रूरत पेश आई है तो इफ्तार कर ले, ये उसके लिए जायज़ है। खाने की कोई अच्छी चीज़ देखा, अच्छी डिश ही देख लिया, खाने की ख्वाहिश हुई और कोई भी मसला नहीं है तो इसमें भी उसके लिए जायज़ है कि वो रोज़ा तोड़ सकता है। आपने रात से इरादा कर रखा था कि रोज़ा रखेंगे, सहरी भी कर रखा था, लेकिन 10 बजे 11 बजे कोई मेहमान आ गए, उस मेहमान को जा कर के नाश्ता कराना है तो गए, अब मेहमान अकेले नाश्ता करेंगे अच्छा नहीं लग रहा, तो तबीयत नहीं चाहिए इसलिए उनके साथ नाश्ता कर लिया, अपना रोज़ा तोड़ दिया, कोई मसला नहीं है। यही पहला कौल है और इसकी जगह पर फिर रोज़ा रखने की ज़रूरत भी नहीं है। ये रोज़ा हो गया, रखा था, तोड़ने की ज़रूरत पेश आ गई, तोड़ दिया, कोई मसला नहीं है, फिर रोज़ा रखने की ज़रूरत नहीं है। कहीं अगर ऐसा भी लगने लगता है आपको, ये चीज़ें जो है आपको बता रहा हूँ कि ऐसा महसूस होता है कहीं कि नफली रोज़ा मैंने रखा है, अब ये पूरी पार्टी है पूरी जमात है, खामखा उनके सामने थोड़ा सा तकवा का इजहार हो जाएगा तो इसलिए सबके साथ खा लिया कि किसी को पता ना लगे कि मैं रोज़ा रखे हुए था, या उसको छुपाना चाहा तो खा लिया, कोई मसला नहीं, सबका साथ दे दिया और खा लिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई अच्छी सी चीज़ देखते घर में तो आप भी, आपसे भी ये साबित है कि आप इफ्तार कर लिया करते थे यानी खा लिया करते थे, वो रोज़ा आप छोड़ दिया करते थे। ये नफली रोज़े के बारे में है, इसमें कोई मसला नहीं है। यह दूसरा कौल ये है कि नफली रोज़ा शुरू करने से पहले तो वाजिब नहीं होता है लेकिन शुरू करने के बाद वाजिब हो जाता, ज़रूरी हो जाता, उसका पूरा करना फिर ज़रूरी है। जब शुरू कर लिया है, शुरू करने से पहले उसको इख्तियार है, चाहे तो रखे चाहे ना रखे, लेकिन नियत कर लिया, सहरी कर लिया, रोज़ा रख लिया, तो अब उसे उसे कंप्लीट भी करना है, मुकम्मल भी करना है। मुकम्मल करना ज़रूरी हो जाता है, शुरू करना अगरचे की ज़रूरी नहीं था। और अगर किसी मजबूरी की वजह से, जब वाजिब हो गया मुकम्मल करना, तो ये जहन में रखिएगा कि जब तक बहुत ज़्यादा मजबूरी ना हो, जैसे रमज़ान के महीने का रोज़ा तोड़ा जा सकता है मजबूरी के वक्त में फ़र्ज़ रोज़ा, वैसी कोई मजबूरी होगी तभी तोड़ेगा, और अगर तोड़ा तो उसकी जगह पर क़ज़ा करेगा क्योंकि ये फ़र्ज़ हो चुका उसके लिए। दूसरी राय समझ में आ गई आपको? पहली राय क्या है? वह उसमें मालिक है, अपना अपने रोज़े का मालिक है, चाहे तो उसे कंप्लीट करे और चाहे तो ना कंप्लीट करे, छोड़ दे, खा पी ले, उसको और उसकी जगह पर क़ज़ा करने की कोई ज़रूरत नहीं, वो नफली रोज़ा है, नफली ही रहता है। और दूसरी राय ये है कि ये नफली रोज़ा था लेकिन शुरू करने के बाद वाजिब और फ़र्ज़ बन गया, वाजिब हो गया शुरू करने के बाद। चूँकि ये कौल ज़्यादा मशहूर है अहनाफ के यहाँ, इसीलिए और उनके यहाँ वाजिब की इस्तेला ऐसी जो है जगहों पर इस्तेमाल की जाती है, इसलिए वाजिब का लफ्ज़ ही कह रहा हूँ आपसे कि अब उसके ऊपर वाजिब हो जाता है। जब वाजिब हो गया है तो अगर रोज़ा तोड़ दिया किसी मजबूरी की वजह से, और मजबूरी में ही तोड़ेगा, सिर्फ खाने की ख्वाहिश हो गई तो तोड़ दिया वैसा कुछ नहीं, मेहमान आ गए तो तोड़ दिया वैसा कुछ नहीं, कोई अच्छी डिश नज़र आ गई, खाने की चीज़ नज़र आ गई तोड़ दिया, ऐसा कुछ नहीं है। वाकई माने में कोई मजबूरी आ गई है तो फ़र्ज़ जो रोज़ा होता है उसमें भी ये गुंजाइश है कि मजबूरी में रोज़ा को तोड़ दिया तो उसकी जगह पर क़ज़ा करेगा, इसमें भी उनके यहाँ क़ज़ा करेगा, ये चीज़ रखी गई है कि वो क़ज़ा करेगा। जब वो क़ज़ा करेगा रोज़े की, तो यहाँ ये बात भी जहन में रहनी चाहिए, रोज़े की क़ज़ा वाजिब है, रोज़े की क़ज़ा वाजिब है, कभी बाद में उसकी क़ज़ा करेगा ये वाजिब हो जाती है चीज़ उसके ज़िम्मे। ये एक है मसला, इसकी दलील क्या है, किसका कौल है? ये फ़िक़्हे हनफ़ी में ये कौल है और फ़िक़्हे मालिकी में।
Imam Malik or Imam Abu Hanifa Rahmatullah. Rahmatullahi alayhima. Unke yahan ye qawl raha hai. Aur isi liye ye qawl fiqh Hanafi mein bhi hai aur fiqh Maliki mein bhi hai. Wajib nahi hota hai nafil roza rakhna. Lekin shuru kar diya to wajib ban gaya. Jaise aap Shawwal ke 6 roze rakhna shuru kiye. Shawwal ke 6 roze rakhna wajib nahi hai. Lekin aaj rakh liya niyat karke shuru kar liya hai. Beech mein koi zarurat pesh aayegi to todenge nahi. Agar tod diya kisi majboori se to fir ye qaza karna zaruri ho jayega. Dusron ke yahan ye wajib nahi hota. Sunnat roza bhi isme عرفہ کے دن کا روزہ رکھا ایک مثال جو ہے اس کی بڑی فضیلت ہے تو عرفہ کے دن کا روزہ رکھا یا ذیلحجہ کے جو شروع کے 9 دن ہوتے ہیں 9 دن روزہ رکھنے کے لیے جو بعض روایتوں میں ذکر ہے اس کے لحاظ سے یہ نفل روزہ رکھ لیا اس نے لیکن کوئی ایسی جو ہے چیز پیش آئی چاہے کھانے پینے کا ہی کوئی مسئلہ ہو یا یہ کہ کوئی ضد کر رہا ہے نہیں آپ بھی ساتھ میں کھاؤ ہمارے تو یہ کوئی مجبوری نہیں ہے آدمی کی افطار کے تعلق سے روزے کے افطار کے تعلق سے لیکن اس کی اپنی خواہش ہے توڑ سکتا ہے توڑ سکتا ہے جائز ہے اس کے لیے اور اس کی جگہ پر قضا کرنا ضروری نہیں ہے پیر کے دن کا روزہ رکھا جمعرات کے دن کا روزہ رکھا کوئی بھی دن روزہ رکھا ہے نفل روزہ رکھا ہے ہر ایک میں اس کو یہ حق ہے دلیل بھی ہم نے اس مسئلے کی آپ کے سامنے پیش کیا اس کے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسا کرتے تھے روزہ نفلی روزہ آپ توڑ دیا کرتے تھے نیت ہوتی تھی لیکن توڑ دیا کرتے تھے اب یہ مسئلہ ہے کہ فقہ حنفی اور فقہ مالکی میں جو یہ بات کہی گئی ہے کہ ایک مرتبہ روزہ شروع کرنے کے بعد یہ واجب ہو جاتا ہے چاہے وہ سنت یا نفل روزہ ہی کیوں نہ ہو واجب ہو جاتا ہے اور پھر اگر اس کو توڑتا ہے تو قضا کرنا ضروری ہے ان کی دلیل ایک مشہور حدیث ہے وہ آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں وہ لکھتا ہوں آپ کو بورڈ پر کیونکہ وہ دلیل تھوڑا سمجھنے کی ضرورت پیش آتی ہے حدیث العربی بھی کہتے ہیں اس کو حدیث ضمام بن سالبہ بھی کہتے ہیں نام اس حدیث کا اس پر جو ہے شارحین حدیث کا تھوڑا سا ہے مسئلہ کی یہ دونوں الگ الگ حدیثیں ہیں یا ایک ہی ہیں ایک مرتبہ ایک صحابی ضمام بن سالبہ رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے اور انہوں نے چند سوالات کیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک دوسری حدیث میں یہ ذکر ہے کہ ایک عربی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عربی ان کو کہا جاتا تھا جو بدو ہوتے ہیں دیہاتوں میں رہتے تھے انہیں بدو اردو میں ہم لوگ کہہ لیتے ہیں تو ایسے لوگ کبھی کبھی آ کر کے سوال بھی کرتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے تو چاہے جو بھی ہو حدیث عربی کہیے حدیث زمام بن سالبہ انہوں نے چند سوالات کیے اس میں سے ایک سوال تھا روزے کے بارے میں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر سوال کے جواب میں یہ بھی کہا کہ جب آپ نے کہا کہ رمضان کے مہینے کا روزہ فرض ہے تو اس نے سوال کیا حل علی غیره اصل اتنا حصہ ہی ہمیں اس کی ضرورت ہے حدیث لمبی ہے پوری جو ہے حدیث اس میں نماز کا بھی ذکر ہے ٹھیک ہے روزے کا بھی ذکر ہے جب روزے کا ذکر کیا تو فرض جو روزہ ہے وہ بیان کیا اس کے بعد پوچھا اس نے حل علی غیره تو آپ نے جواب دیا لا الا ان تطوع یہ مسئلہ نماز کے بارے میں بھی ہے اور یہ مسئلہ روزے کے بارے میں بھی ہے اس لیے دونوں مسئلہ سمجھئے گا مین کیا ہے یہ الفاظ ہیں اس حدیث کے دلیل کے لیے جو پیش کیے جاتے ہیں اتنا حصہ میں نے لکھا ہے آپ کو وہ تھوڑی دیر کے لیے ہم آپ کو سمجھائیں گے عربی زبان کی یہ عبارت عربی قواعد سے بھی اس کا تعلق ہے حل علی غیرہ
پہلے نماز کے بارے میں پوچھا تو کہا حل علیہ غیرہا، کہ کیا میرے اوپر یہ فرض نمازیں جو دن اور رات کی پانچ وقت کی فرض نمازیں ہیں، ابھی دن رات کی بات چل رہی تھی نا، تو دن رات میں فرض نمازیں پانچ وقت کی نماز کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرض ہے، تو پوچھا کیا اس کے علاوہ بھی میرے اوپر فرض ہے، تو آپ نے یہی کہا لا الا ان تطوع. جب روزے کے بارے میں پوچھا کہ کیا میرے اوپر اس فرض روزے کے علاوہ بھی کوئی روزہ فرض ہے، تو کہا لا نہیں. حل علیہ غیرہ کا معنی ہوا اردو میں کیا میرے اوپر اس کے علاوہ بھی ہے، اس کے علاوہ بھی میرے اوپر فرض ہے روزہ، رمضان کے مہینے کے روزے کے علاوہ بھی فرض ہے. تو آپ نے کہا نہیں، لا نہیں، الا ان تطوع. میں اردو میں معنی کرتا ہوں آپ کو، پھر سمجھاؤں گا کہ کیسے دلیل لیتے، مگر یہ کہ تم نفل رکھنا چاہو. الا ان تطوع، کیا میرے اوپر اس کے علاوہ بھی فرض ہے، تو آپ نے جواب دیا نہیں، مگر یہ کہ تم نفل رکھنا چاہو. یہ ایک معنی ہے اس جو ہے ٹکڑے کا. جب یہ معنی کریں گے ہم اردو میں، تب یہ معنی ہوگا کہ کوئی روزہ فرض نہیں ہے، فرضیت نہیں ہے شریعت کے اندر رمضان کے مہینے کے روزے کے علاوہ. نظر کا روزہ یہ شریعت میں فرض نہیں ہوتا ہے. کب فرض ہوتا ہے؟ جب آدمی خود اسے اپنے اوپر فرض کرے، اس کو نظر کہتے. اس لیے اس روزے کا یہاں کوئی بیان نہیں ہے، اس کا کوئی ذکر نہیں ہے. تو بات ہماری چل رہی تھی کہ کوئی رمضان کے مہینے کے روزے کے علاوہ کوئی فرض روزہ نہیں ہے، مگر یہ کہ تم اگر نفل رکھنا چاہتے ہو تو رکھ لو. یہ معنی کریں گے تو اس حدیث سے رمضان کے مہینے کے روزے کے علاوہ اور کسی روزے کی فرضیت جو ہے نہیں ہے، یہ بالکل واضح ہے. اس کے علاوہ کوئی روزہ ہوگا تو وہ نفل ہی ہوگا، فرض نہیں ہو سکتا. لیکن اس کا ایک معنی یہ کرتے ہیں، اور یہی ان کی دلیل ہے اسی معنی کے لحاظ سے. وہ معنی کیا ہے کہ جب پوچھا حل علیہ غیرہ، کیا میرے اوپر اس کے علاوہ بھی ہے رمضان کے علاوہ بھی، تو آپ نے کہا نہیں، مگر یہ کہ تم نفل رکھنا شروع کر دو. نفل رکھنا شروع کر دو، تو معنی کیا ہوا؟ مگر یہ کہ تم نے نفل رکھ لیا، یہ معنی. جب یہ کریں گے تو مطلب کیا ہوا کہ کوئی اور روزہ فرض تو نہیں ہے، لیکن اگر تم نے نفل رکھنا شروع کیا ہے، نفل رکھا ہے، تو پھر وہ کیا ہو گیا تمہارے اوپر؟ فرض ہو گیا. یہ اردو کے لحاظ سے میں نے معنی کیا ہے آپ کو. یہ دونوں معنی اس کی گنجائش ہوتی ہے اس طرح کی عربی زبان میں، اس طرح کی عبارت میں. اصل یہ عربی زبان کا ایک ذرا ڈیپ گرامر ہے، اس گرامر کو آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. وہ ڈیپ گرامر کہتے ہیں اس کو، ذرا بہت اندر جانا پڑتا ہے ڈیپتھ میں اس کے لیے. اس گرامر کو سمجھاؤں گا، جن کو جو ہے وہ بات سمجھ میں آ جائے گی. عربی گرامر کے لحاظ سے یہ چیز ہے. اس سے ایک فائدہ صرف اتنا ہوتا ہے آپ کو کہ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جب فقہاء کرام کی یہ الگ الگ اوپینین ان کے ہوتے ہیں، رائے ہوتی ہیں، تو کیسے حدیثوں سے استدلال کرتے ہیں. تو ایک عام آدمی اس کو اتنی گہرائی سے سمجھ نہیں سکتا، تو اس کو پریشانی ہوتی ہے کبھی کبھی. اور یہ لوگ تو حدیث کی مخالفت کرتے ہیں، ایسے کیا بول دیتے ہیں؟ حدیث کی مخالفت ایسے جو ہے بول دیتے ہیں. اصل میں وہ بھی جو ہے حدیث سے کبھی کبھی جو ہوتا ہے کہ کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ واقعی ان کو حدیث نہیں ملی، اس کی وجہ سے انہوں نے یہ مسئلہ ذکر کیا. لیکن ہمیشہ ایسا نہیں ہوتا ہے. کبھی کیا ہوتا ہے، حدیث کے سمجھنے کی وجہ سے الگ الگ انداز سے سمجھا گیا، اس کے لحاظ سے وہ مسئلہ مختلف ہو جاتا ہے، یا رائے ڈفرینس آ جاتی ہے، اوپینین الگ الگ ہو جاتے ہیں، ایسی جو ہے چیز ہو جاتی ہے. یہاں وہ دیکھیے آپ، یہ الا عربی زبان میں اس کو حرف استثناء کہتے ہیں. عربی میں کہتے ہیں اس کو حرف الاستثناء. انگلش میں کیا کہتے ہیں اس کو؟ ایکسیپشن.
एक्सेप्शन हाँ मतलब क्या होता है कि इतना हिस्सा उससे अलग किया जाएगा, अगर कोई चीज़ अलग करनी होती है तो उसे इस्तिस्ना कहते हैं अरबी ज़बान। पहले एक हुक्म होता है तो उस हुक्म से इसको अलग किया जाता है, तो अरबी ज़बान में इसे कहा जाता है इस्तिस्ना। इसको समझाने से पहले मैं आपको ये अरबी ज़बान का जो एक ग्रामर है वो ग्रामर आपको समझा देता हूँ, तो ये समझने में आसानी होगी, वो आसानी से वो ग्रामर समझ सकते हैं, वो कोई मुश्किल नहीं है जी। आसान सा कुछ जो है सेंटेंस लिखता हूँ, फहीमतुल्लाहु अदर्स कोई एक नाम लिखूं जी, कोई एक नाम बोलिए, आप देखिए जो है क्या है अरबिक में ये ग्रामर के लिहाज से क्या कहते हैं, फहीमतुल्लाहु अदर्स इल्ला ओमारा, माना क्या हुआ उसका उर्दू में, तलबा यानी स्टूडेंट दर्स को समझे इल्ला ओमारा, इसको कहते हैं इस्तिस्ना है ये, यानी अब सारे स्टूडेंट में कौन दाखिल है, उमर भी दाखिल है, उसको हमें अलग करना है उससे, तो उसके लिए इसको इस्तेमाल करते हैं अरबी ज़बान। आई बात समझ में आइए, इसको कहते हैं हरफे इस्तिस्ना। तो जब इसके अंदर सारे लोग आ गए, किसी एक को अलग करना होता है या चंद को अलग करना होता है, तो अरबी में ये तरीका होता है कि इल्ला से उसको बयान करते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह आप बोलते हैं ये, तो ये तरीका। अब इसको अलग किया हमने इससे तुल्लाब से, तो स्टूडेंट सारे के सारे समझ गए, कौन नहीं समझ सके, उमर, कोई उमर नाम के होंगे तो गुस्सा मत कीजिएगा, मुझे पता नहीं, मैंने किसी ने कहा तो लिख दिया वैसे ही जो है, वरना लोग कहते हैं कुछ ट्यूबलाइट भी होते हैं, सारे बल्ब ही तो नहीं होते हैं ना, तो कुछ लोग थोड़ा देर में समझते हैं, मैं बहुत सारे जो है हमारे पास इस तरह के वो रहते हैं यानी लतीफ़े जो ऐसे मौक़ों पर जिक्र किए जाते हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल वक्त होने लगा इसलिए वो जिक्र नहीं कर रहा हूँ, आपको चाह रहा हूँ कि ये मसला ही समझा दूँ पहले आपको, फहीमतुल्लाहु अदर्स इल्ला ओमारा, बात समझ में आ गई आपको। इसको अरबी ज़बान में कहा जाता है इस्तिस्ना मुत्तसिल, ये अरबी का एक ग्रामर है वो आपको मैं समझा रहा हूँ आज, इसको मसले को समझाने के लिए अरबी में इसे क्या नाम दिया गया है, मुस्तस्ना मुत्तसिल। मुत्तसिल कहते हैं ये पहले से जुड़ा हुआ है, यानी पहले सेंटेंस में जो बात कही गई है उसी बात से इसको निकाला गया है, तो ये पहले से जुड़ा हुआ है, ये पहले से जुड़ा हुआ है, इसको कहते हैं मुत्तसिल, जुड़ा हुआ, पहले से जुड़ा हुआ है, कनेक्टेड, आप इंग्लिश में क्या कहेंगे, कनेक्टेड है, पहले से ये जुड़ा हुआ है। ये इतनी बात आपको समझ में आ गई कि फहीमतुल्लाहु अदर्स इल्ला ओमारा, उसको अलग कर दिया, पहले सेंटेंस में बात थी कि स्टूडेंट दर्स समझ गए, ठीक है, एक सेंटेंस हो गया, इसी से जुड़ा हुआ एक सेंटेंस क्या है, उमर नहीं समझ सके, वहां पूरा सेंटेंस नहीं है लेकिन ये इसी से जुड़ा हुआ सेंटेंस है, उसको अलग कर दिया गया इससे, यहां तक समझ में, सो मुस्तस्ना मुत्तसिल कहते हैं अरबी में। अरबी में ये भी तरीका है एक, उसको मुस्तस्ना मुनक़ति कहते हैं, मुस्तस्ना मुनक़ति कहते, एक बच्ची थी थोड़ी छोटी सी यहाँ पे, हाँ क्या नाम है बच्ची का, तूबा, इसको जो है
थोड़ा ये करना पड़ेगा, लेकिन कोई बात नहीं, चलेगा ये। फहिमतुल्लाबू अदर्स इल्ला तूबा। अब क्या माना हुआ, स्टूडेंट सब दर्स समझ गए मगर तूबा। हमने इतना कहा, अब ये तूबा स्टूडेंट में दाखिल नहीं है, उसमें है ही नहीं सिरे से। वो छोटी सी बच्ची है, वो ऐसे ही अपने बाप के साथ आ गई, स्टूडेंट में दाखिल नहीं है। बात समझ में आई आपको? ये भी उसको अलग ज़रूर किया गया है, लेकिन अरबी में फिर इसको कहते हैं ये मुस्तस्ना मुनक़त्य है, कहते हैं। यानी यहाँ जो इस्तिस्ना किया गया है ये पहले से जुड़ा हुआ नहीं है, ये अलग है उसके बारे में। यहाँ क्या करेंगे माना, आप देखिए, मैं आपको माना करके बताता हूँ उर्दू में। तलबा दर्स समझ गए हाँ, लेकिन तूबा एक छोटी सी बच्ची अपने बाप के साथ दर्स में शरीक हुई, उसका समझने से कोई ताल्लुक नहीं है। पहले वाले सेंटेंस से इसका कोई ताल्लुक नहीं है, चूँकि ये उसमें दाखिल ही नहीं है। इसको कहते हैं मुस्तस्ना मुनक़त्या अरबी में। मुनक़त्य का मतलब क्या है, यहाँ तक ये जुमला कट गया, ये दूसरा जुमला है, यानी दूसरा सेंटेंस है ये सेंटेंस यहाँ तक पूरा हो गया, तलबा सब की सब समझ गए, इसमें से कोई भी ऐसा नहीं है जो ना समझा हुआ हो, लेकिन इसी से जुड़ा हुआ एक दूसरा सेंटेंस बोल रहे हैं, लेकिन क्लास के अंदर एक छोटी सी बच्ची भी आ गई थी, उस बच्ची को का जिक्र करना मकसूद है, बच्ची को दाखिल करके वो नहीं समझ पाई ये कहना मकसूद नहीं है। इसको कहते हैं मुस्तस्ना मुनक़त्य। अरबी में ये भी होता है, वैसे आम तरीके से किताबों में जो मिसाल देते हैं वो बता दूँ आपको, वो जैद और गधे की मिसाल देते हैं, हम लोग जो है नहीं चाहते कि वही मिसाल जो है घुमाते रहें, जो है जैद और गधे की। ये मैं आपको देख रहा हूँ, मिसाल दे रहा हूँ आपको। हज़रतुल्लाबु कुल्लुहुम इल्ला हिमार। अब हिमार तो कभी भी तुल्लाब में दाखिल ही नहीं है, तो वो मिसाल मैंने नहीं दी आपको, जो हमारे सामने चीज थी वो हमने जो है आपके सामने पेश किया। इसको कहते हैं मुस्तस्ना मुनक़त्या। अब आपको ये चीज़ अगर समझ में आ गई है तो आप देखिए उसको, हम मिसाल आपके सामने जो हदीस है इसको ऊपर को सामने रखिए और इसको समझिए, इंशाल्लाह समझ में आ जाएगा। अगर से कि आप उतना ज़्यादा गहराई में कभी ना गए हो, फिर भी आपको इंशाल्लाह समझ में आएगा। देखिए क्या कहा उस जो है सहाबी ने, उस अराबी ने, या कहिए ज़माम बिन सलबा ने, कि क्या मेरे ऊपर इस रोज़े के अलावा और कोई रोज़ा फ़र्ज है? तो आपने कहा नहीं। फिर कहा इल्ला। अगर आप इस इल्ला को इससे मुत्तसिल मानते हैं, यानी जुड़ा हुआ मानते हैं ये सेंटेंस, जब जुड़ा हुआ मानेंगे तो क्या मतलब है कि तुम पर और कोई रोजा फर्ज तो नहीं है, मगर ये कि हाँ, मगर ये कि तुमने नफिल रोजा रखा, तो पहले वाला हुक्म क्या था, वाजिब था, तो ये हुक्म भी वाजिब हो जाएगा। तुमने नफिल रोजा रखा तो फिर ये रोजा तुम्हारे ऊपर वाजिब हो गया, यही दलील है। कोई और रोजा फर्ज नहीं है, वो आपकी मर्जी है, रोजा नहीं रखा आपने, फर्ज नहीं है शरीयत के अंदर, फर्ज यही रमजान के महीने का रोजा है, लेकिन इस्तिस्ना क्या है, कोई रोजा फर्ज नहीं है, लेकिन मगर ये कि तुमने नफिल रखा शुरू किया या नफिल रखा, तो ये हुक्म उससे अलग हो जाएगा, ये
کیونکہ یہ مستثنا ہے, یہ اسی سے جڑا ہوا ہے, یہ تب وہ تمہارے اوپر واجب ہو جائے گا, فرض ہو جائے گا, اس کو اس سے نکالنا ہے. کوئی روزہ فرض نہیں ہے رمضان کے علاوہ, مگر نفل روزہ تم نے جو شروع کر دیا وہ تمہارے اوپر فرض ہو جائے گا. یہی ان کی دلیل ہے, جو عربی زبان کے گرامر کے لحاظ سے یہ معنی بنتا ہے اس میں عبارت کے اندر. لیکن جو لوگ کہتے ہیں کہ اگر نفل شروع بھی کیا ہے تب بھی وہ فرض نہیں ہوتا اور قضا کرنا بھی ضروری نہیں اگر توڑ دیا ہے, جو لوگ وہ کہتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں, یہ الا یہ ہے, اس کو کیا کہتے ہیں, مستثنا منقطع. یعنی جملہ یہاں تک پورا ہو گیا, جملہ پورا ہو گیا. کیا پورا ہوا, دیکھیں سینٹنس پورا ہوا, حل علیہ غیرہ, کیا ہے رمضان کے اس روزے کے علاوہ بھی کوئی روزہ فرض ہے؟ تو آپ نے جواب دیا نہیں, اس کے علاوہ کوئی روزہ فرض نہیں ہے, ختم ہو گئی بات. اس کے بعد کیا ہے, الا ان تتوا, ہاں اگر تم نفل رکھنا چاہتے ہو تو رکھو, یہ معنی ہے اس کا. دونوں میں فرق سمجھ میں آیا آپ کو؟ یہی ہے فرق دونوں. تو جو لوگ کہتے ہیں کہ نفل روزہ شروع کرنے سے فرض نہیں ہوتا ہے, وہ کیا مانتے ہیں یہاں پر, کہ یہ جو استثناء ہے یہ منقطع ہے, یعنی یہاں تک سینٹنس پورا ہو جا رہا ہے, اس کے بعد یہ ایک دوسرا سینٹنس ذکر کیا گیا ہے, وہ کیا ہے, آپ نفل رکھنا چاہتے ہو تو رکھو, فرض تو یہی ہے رمضان کے مہینے کا روزہ, اس کے علاوہ روزہ فرض نہیں ہے. بات یہ ہے دونوں کی گنجائش. اب جب کسی بھی روایت کے اندر, یہ میں آپ کو اصول کے لحاظ سے بات اب سمجھا رہا ہوں, اصول فقہ جو کہا جاتا ہے, اصول فقہ کا مطلب ہوتا ہے یہ ایسے اصول ہیں جن کے ذریعے سے کیسے قرآن سے یا حدیث سے کوئی مسئلہ آپ لے سکتے ہیں, استدلال کر سکتے ہیں, ان کو, ان اصول کو اصول فقہ کہا جاتا ہے. اس کے لحاظ سے اصول کیا ہے شریعت کا, ہمارے اصول یہ ہے جو اہل علم نے ذکر کیا کہ جب کسی بھی حدیث یا کسی بھی آیت کے اندر دونوں, دو معنی کی گنجائش ہوتی ہے, یہاں عربی گرامر کے لحاظ سے دونوں کی گنجائش ہے, اس کا ہم اعتراف کرتے ہیں, اس کو ہم بیان کرتے ہیں. تو اب وہاں پر ہم فیصلہ تو نہیں کر سکتے کہ کون سا ہے یہاں پر, اس کے لیے ہمیں پھر دوسری آیت یا حدیث کو دیکھنا پڑتا ہے. تو دوسری آیت اور حدیث کی روشنی میں جب ہم اس کو سمجھیں گے تب بات کیا سمجھ میں آئے گی, کہ یہ استثناء منقطع ہے, یعنی ایک مستقل سینٹنس ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایسا کیا ہے کہ جب آپ نے نفل روزہ رکھا تو توڑ دیا اسے اور آپ نے اس کی جگہ پر کوئی قضا نہیں کی, اس کا مطلب یہ ہے کہ نفل روزہ رکھنے سے واجب نہیں ہو جاتا ہے, رکھنا رکھ لیا ہے تو رکھ لینے سے واجب نہیں ہو جاتا ہے. تو اس حدیث کی روشنی میں یہ فیصلہ ہوگا اس حدیث کے تعلق سے. یہ بات تھی جو سمجھنے اور سمجھانے کی تھی, ہم نے آپ کو ذکر کر دیا ہے یہ. اس کے بعد ایک بات اور ذکر کریں کہ سنن دارقطنی اور سنن بیہقی میں اسی روایت میں جس کے اندر یہ ذکر ہے, اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی جو حدیث ہم نے ذکر کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ آئے گھر میں اور کہیں سے وہ حیض جسے مالیدہ کہتے ہیں, وہ کھجور اور گھی اور پنیر جو ذکر کیا تھا آپ کو, یہ سب ملا کر کے جو بناتے ہیں حیض جسے کہا گیا ہے, تو وہ دیکھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کہا کہ لاؤ میں بھی کھاتا ہوں, میں نے صبح جو کیا تھا روزے کی حالت میں کیا تھا, تو آپ نے وہ روزہ توڑ دیا. اسی حدیث کے اندر سنن دارقطنی اور سنن نسائی کی, سنن بیہقی کی ایک روایت میں یہ ذکر ہے کہ وہ اقضی یومن مکانہ ہو, لاؤ کھا لیتا ہوں لیکن اس کی جگہ پر میں دوسرے دن قضا کر لوں گا. اور وہ روایت دلیل بنتی ہے ان لوگوں کی جو یہ کہتے ہیں کہ نفل روزہ شروع کرنے کے بعد واجب ہو جاتا ہے اور اگر توڑ دیا ہے تو اس کی جگہ پر قضا کرنی ہے اس کی.
تو قضا کرنے کی بات کہاں سے کہی؟ اسی روایت کی روایت. وہی حدیث وہی ہے, لیکن یہ حدیث جو کہ عام مشہور کتابوں میں ہے حدیث کی, اس میں یہ لفظ نہیں ہے. اسی لیے اس لفظ کو یعنی اقضی یوم مکانہ, اس لفظ کو اس روایت کے اندر ضعیف قرار دیا گیا, یعنی یہ ثابت نہیں ہے. اگر وہ لفظ واقعی اس روایت کے اندر ثابت ہوتا تو یقیناً یہی مسئلہ راجح ہوتا کہ شروع کرنے کے بعد وہ واجب ہو جاتا ہے, اور اس کی قضا کرنی بھی, اگر توڑ دیا ہے کسی مجبوری سے تو قضا کرنا ضروری ہو جائے گا, لیکن وہ لفظ ثابت نہیں ہے. اب پوری بات کا خلاصہ کیا ہوا, آپ کے سامنے پھر سے اسے پیش کر دیتے ہیں. پوری بات کا خلاصہ یہ ہوا کہ اگر کسی نے نفلی روزہ شروع کیا ہے تو اس سلسلے میں اہل علم کی دو رائے ہے. ایک رائے تو یہ ہے کہ نفلی روزہ رکھنے والا اپنے روزے کا مالک ہے, چاہے تو اسے کمپلیٹ کرے اور چاہے تو توڑ بھی دے. اگر توڑ دیا ہے تو اس کو اس کی کوئی قضا نہیں کرنی ہے, کیونکہ اس کے اوپر وہ واجب نہیں ہے. یہی میجارٹی جو اہل علم کی اسی کی قائل رہی ہے. اور دوسرا قول یہ ہے, دوسری رائے یہ ہے کہ نفل روزہ واجب تو نہیں ہے, لیکن اگر شروع کر لیا ہے, نیت کر لیا, روزہ رکھ لیا, تو رکھ لینے کے بعد واجب ہو جاتا ہے. اگر کسی مجبوری سے اس کو توڑ دیا تو اس کی جگہ پر قضا کرے گا, دوسرے دن اس کی قضا کرے گا. دونوں کی جو دلیل تھی تھوڑی جو ہے روایت کی روشنی میں, حدیث کی روشنی میں, وہ بھی میں نے ذکر کیا آپ کے سامنے. اگر بات سمجھ میں آ گئی ہے تو اچھی بات ہے, نہیں سمجھ میں آئی ہے تو تھوڑی سی جو ہے ابھی عربی گرامر کو تھوڑا اور مضبوط کرنا پڑے گا, اور کبھی ہو سکا تو اصول فقہ, جب عربی تھوڑی اچھی ہو جاتی ہے تبھی اصول فقہ بھی صحیح سے پڑھ سکتے ہیں. اصول فقہ اصل میں جو ہے وہ خاص عربک لینگویج, جو بہت مضبوط عربک لینگویج, یہ جو وہ بول اول لیتے ہیں لوگ تھوڑا بہت جو ہے سیکھ لیتے ہیں, وہ نہیں کافی نہیں ہوتی ہے, وہ بہت ہی ڈیپ گرامر میں جا کر کے اسے سیکھنا پڑتا ہے. تو انشاءاللہ کبھی اس لیول تک پہنچ گئے تو کبھی آپ کو اصول فقہ بھی, جیسے اور بھی بہت سی چیزیں ہم نے پڑھائی ہیں, تو کبھی اصول فقہ بھی پڑھا سکتے ہیں آپ کو, کیسے دلیلیں لی جاتی ہیں مسائل کے اندر. وقت ہو گیا ہے اس لیے اب آپ سے اجازت چاہتے ہیں, انشاءاللہ پھر آئندہ ہفتے آپ سے ملاقات ہوگی. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.